الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد رمضان المبارك کے دنوں میں بعض دوستوں کی فرمائش تھی اور خود میرا بھی دل چاہتا تھا کہ مناجات مقبول میں جو دعائیں ذکر کی گئی ہیں ان میں سے کچھ تو وہ ہیں جو قرآن کریم میں آئی ہیں اور کچھ وہ ہیں جو نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. خیال یہ تھا کہ ان عجیب و غریب اور بڑی بامانہ دعاؤں کی کچھ تشریح آپ حضرات کی خدمت میں پیش کروں، کیونکہ سچی بات یہ ہے کہ ہمارا سارا کام دعاؤں سے چلتا ہے. دعا ایک ایسی نعمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہمیں عطا فرمائی ہے کہ اس کے برابر کوئی اور نعمت نہیں. یہ فرما دیا ادعونی استجب لکم، مجھ سے دعا کیا کرو میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا. اور فرمایا اجیب دعوت الداع اذا دعان، دعا کرنے والے کی دعا کو میں قبول کرتا ہوں جب مجھے وہ پکارتا ہے. اس دعا کو حدیث میں مخ العبادہ بھی کہا گیا ہے، عبادت کا مغز ہے. آدمی جب عبادت کرتا ہے، اسے نماز پڑھ رہا ہے، تو نماز کے اندر بھی اور نماز پڑھنے کے بعد بھی جو وہ دعا کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی سے، وہ عبادت کا مغز ہے. اور ایک روایت میں یہ فرمایا گیا کہ الدعاء هو العبادة، دعا ہی عبادت ہے. اور جیسا کہ پہلے میں نے عرض کیا تھا کہ بندے کو اس روئے زمین پر اس وقت تک اللہ تعالیٰ نے نہیں بھیجا حضرت آدم علیہ السلام کو جب تک کہ دعا نہیں سکھا دی. فتلقا آدم من ربی کلمات، یعنی آدم علیہ السلام نے اپنے پروردگار سے کچھ کلمات دعا کے سیکھے. جب ان سے غلطی ہو گئی تھی شیطان کے بہکانے کی وجہ سے، تو اس غلطی کا مداوع کیسے ہو یہ ان کو پتا نہیں تھا کہ میں کیسے اس غلطی کی تلافی کروں. تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو یہ دعا سکھائی تھی کہ ربنا
ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. کیا ہے پروردگار، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، اور اگر آپ نے ہماری مغفرت نہ کی، ہم پر رحم نہ کیا، تو ہم بہت خسارے میں ہوں. جب یہ دعا سکھا دی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت حوا نے یہ دعا کر لی، تو پھر اللہ تعالی نے کہا کہ جاؤ زمین پر جاؤ. زمین پر بھیجا نہیں گیا جب تک کہ دعا ان کو سکھا نہ دی گئی ہو. تو یہ بہت بڑا ہتھیار ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے فضل و کرم سے صاحب ایمان لوگوں کو عطا فرمایا. اپنے ساتھ بندے کا تعلق قوی کرنے کے لیے کہ بندہ ہر وقت اللہ تبارک و تعالی کے قریب رہے. اللہ تعالی تو ہیں قریب، ہیں قریب، اتنے قریب ہیں، اتنے قریب ہیں، فرمایا نحن اقرب الیہ من حبل الورید، شہرگ سے بھی زیادہ قریب، لیکن ہمیں اس قرب کا احساس نہیں اور اس قرب کا استحضار نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے کتنا قریب ہے. تو میں نے ایک شعر ایک نظم میں کہا تھا کہ بڑی دور ہے ابھی تک رگ جاں کا فاصلہ بھی، رگ جاں جس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں رگ جاں سے بھی قریب تر ہوں، تو بڑی دور ہے ابھی تک رگ جاں کا فاصلہ بھی، جو دیا ہے قرب تو نے تو شعور بھی عطا کر، جو دیا ہے قرب تو نے تو شعور بھی عطا کر. جب یہ قرب آپ نے دے دیا، خود فرما رہے ہیں کہ میں قریب ہوں تمہارے، تو اس کا شعور ہمیں عطا فرما دے کہ ہر وقت آپ کے قریب رہنے کا ہمیں احساس ہو، اس کا استحضار ہو، ہر وقت دل میں یہ رہے کہ میرا پروردگار میرے قریب ہے. تو یہ دعا ایسی چیز ہے جو یہ شعور پیدا کرتی ہے. ہر وقت چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بندہ اللہ تعالیٰ سے مانگے، جو حاجت بھی درپیش ہو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرے، چاہے زبان سے کرے یا دل سے کرے. وہ تو علیم بذات الصدور ہیں، وہ دلوں میں چھپی ہوئی باتوں کو بھی جانتے ہیں. تو اگر تمہارے دل میں کوئی خواہش پیدا ہوئی ہے اور اس وقت زبان سے کہنے کا موقع نہیں ہے، تب بھی دل ہی دل میں کہہ لو، وہ تو رگ جان سے زیادہ قریب ہیں اور سینوں میں چھپے ہوئے رازوں سے واقف ہیں. تو لہذا ان سے مانگتے رہو، مانگتے رہو، مانگتے رہو. جتنا مانگو گے اتنا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب کا احساس ہوگا، اس کا شعور ہوگا. اس لیے قرآن کریم نے بھی دعائیں سکھائیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دعائیں سکھائیں، اور وہی دعائیں مناجات مقبول کے اندر مذکور ہیں. وہ ایسی دعائیں سکھائیں کہ ہم اگر فرض کرو اپنی طرف سے مانگنا چاہیں، خود اپنی سوچ سے مانگنا چاہیں، تو ایسی دعائیں نہیں مانگ سکتے. ہمارے دل میں نہیں آئیں گی، ہمارے خیال میں نہیں آئیں گی، ہمارے تصور میں نہیں آئیں گی. اس لیے قرآن نے خود سکھا دی ہیں، اور قرآن کریم کے بعد نبی کریم سرورت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھا دی ہیں کہ یوں مانگو. ہماری مثال تو اس بھکاری کی ہے جس کے پاس جھولی اور پیالہ بھی نہیں. کوئی آدمی جو ہے وہ مانگتا پھیرے لوگوں سے، اور لوگوں کے پاس کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، پیالہ ہوتا ہے، کوئی جھولی ہوتی ہے، کوئی اس قسم کی چیز ہوتی ہے جس میں کبھی اس میں ڈال دو. لیکن ہم وہ ہیں کہ جو ہمارے پاس جھولی بھی نہیں، پیالہ بھی نہیں. میں نے اپنے والد ماجد قدس اللہ تعالیٰ سرہ سے سنا کہ ایک مرتبہ حضرت حکیم الامت مانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں یہی بات حضرت ذکر فرما رہے تھے،
دعا کی اہمیت اور دعا کا فائدہ، اور ساتھ میں یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں دینے میں کوئی کمی نہیں، اللہ تعالیٰ کے ہاں دینے میں کوئی کمی نہیں، ہاں مانگنے والا چاہیے، جھولی پھیلانے والا چاہیے، یعنی صحیح انداز میں باری تعالیٰ کے سامنے جھولی پھیلائے تو اللہ تعالیٰ کے ہاں دینے میں کوئی کمی نہیں، کوئی جو نہ شنا سے ادا ہو تو کیا علاج، ان کی نوازشوں میں تو کوئی کمی نہیں۔ یہ مضمون حضرت بیان فرما رہے تھے کہ بھائی جھولی پھیلانے والا چاہیے، ان کے ہاں دینے کی کوئی کمی نہیں۔ تو حضرت مجذوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو حضرت کے خاص خلیفہ بھی تھے اور شاعر بھی تھے، تو وہ کہنے لگے کہ حضرت کسی کے پاس جھولی ہی نہ ہو تو کیا کریں؟ آپ فرما رہے ہیں کہ جھولی پھیلانے والا چاہیے تو اللہ تعالیٰ کیا دینے کی کوئی کمی نہیں، تو اگر کسی کے پاس جھولی ہی نہ ہو تو کیا کرے؟ تو حضرت نے جواب میں فرمایا کہ جھولی بھی انہیں سے مانگے، یا اللہ میرے پاس تو جھولی بھی نہیں ہے، مجھے جھولی بھی ادا کر دے، یعنی مجھے مانگنے کا طریقہ نہیں آتا، اے اللہ مجھے مانگنے کا طریقہ بھی دے دے۔ اسی لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا مانگی کہ اللہم انی اسألک خیر المسئلہ وخیر الدعاء وخیر الاجابہ، اے اللہ میں آپ سے اچھی دعائیں مانگتا ہوں، یعنی کیا مانگتا ہوں؟ کہ مجھے اچھی دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرما۔ میں تو جانتا ہی نہیں کیا کس طرح دعا کرنی چاہیے، تو آپ مجھے دعا کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائیے، اچھا سوال کرنے کی، اچھی دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائیے۔ انی اسألک خیر المسئلہ، خیر الدعاء، اور اچھی دعائیں میرے دل میں ڈال دی جو میں اچھی دعائیں کروں آپ کو، وخیر الاجابہ، اور اچھی قبولیت بھی عطا فرمائیے۔ اس لیے ہم تو اگر خود سے مانگنا چاہیں تو ہمارے الفاظ نہیں، ہمارے پاس الفاظ نہیں، ہمارے پاس مضمون نہیں، تو قرآن و سنت نے، قرآن کریم نے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ دعائیں سکھائی ہیں، لہذا ان کی بڑی اہمیت ہے، اس کی بڑی قدر پہچاننے کی ضرورت ہے۔ تو میں نے پچھلے دنوں مناجات مقبول کی جو قرآنی دعائیں ہیں چند دعاؤں کا کی تشریح کی تھی، اب اگلی دعا جو ہے یہ بڑی ہمارے خاص طور سے ہمارے لیے بڑی اہمیت رکھتی ہے، وہ یہ ہے کہ ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، اے ہمارے پروردگار ہمیں ظالم قوم کا، ظالم لوگوں کا تختہ مشک نہ بنائیے، یعنی ظالم لوگ ہمیں آزمائش میں ڈالیں، ظالم لوگ ہمارے ساتھ ظلم کریں اور ان کے لیے ہم تختہ مشک بن جائیں، اے اللہ ہمیں ایسا نہ بنائیے۔ لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، اور اپنے رحمت کے ذریعے ہمیں کافر قوموں سے نجات عطا فرما دی۔ یہ دعا کی اصل یہ ہے کہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان پر ایمان لانے والوں کی نے یہ دعا کی تھی۔ ہر مسلمان جانتا ہے موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ قرآن کریم میں بار بار ذکر ہوا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ قدرت اور رحمت کا ایک عظیم معجزہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ معجزہ تھا فرمایا تھا کہ وہ زمین پر اپنا عصا ڈالتے تھے تو وہ سانپ بن جاتا تھا، تو اس کے مقابلے میں فرعون نے اپنے سارے
ملک بھر کے جادوگروں کو جمع کیا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہ تم جادوگر ہو تو میں جادوگروں کو جمع کرتا ہوں اور پھر دیکھتا ہوں تمہارا جادو کہاں جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ کیا کہ جمع ہو گئے اور جمع ہو کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ بھئی تم ہی اپنا جادو پہلے دکھاؤ تو پھر میں دکھاؤں گا. تو انہیں اپنے پاس ان کے لاٹھیاں تھیں اور رسیاں تھیں, وہ انہوں نے میدان کے اندر پھینکی تو وہ سب سانپ بن گئے, سانپ بن کر چلنے شروع ہو گئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے طبیعت میں تھوڑی سی فکر پیدا ہوئی, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے الہام فرمایا کہ تم اپنا عصا ڈالو. اپنا عصا جب ڈالا تو وہ ایک بڑا سانپ بن کے سامنے آیا, اور جو سانپ ان کے جادوگروں نے کے جو سانپ تھے ان میں سے ایک ایک کر کے سب کو نگلنا شروع کر دیا, اور نگل کر سارے ختم ہو گئے, اور یہ عیسیٰ علیہ السلام کا اجزاء باقی رہا. اب جادوگروں نے جب دیکھا کہ اگر یہ کوئی جادو ہوتا تو ہم سے زیادہ جادوگر کوئی نہیں, جادو جاننے والا کوئی نہیں, تو یہ جو کچھ کرشمہ ہماری آنکھوں نے دیکھا ہے یہ جادو نہیں ہو سکتا, یہ یقیناً اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ان کو ایک پیغمبری کی نشانی دی گئی ہے, ورنہ یہ واقعہ ہو نہیں سکتا تھا. اللہ تعالی نے ان کے دل میں ڈالا تو اسی وقت سارے کے سارے جادوگر جو مقابلہ کرنے آئے تھے موسیٰ علیہ السلام, جو آنے سے پہلے فرعون سے یہ انہوں نے مطالبہ کیا تھا کہ لنا اجرن ان کنا نحن الغالبین, کہ اگر ہم غالب آ گئے موسیٰ کے اوپر تو کیا ہمیں کوئی اجرت ملے گی, ہمیں انعام ملے گا؟ اور قرآن نے اس کے جواب میں, وہ فرعون نے اس کے جواب میں کہا تھا کہ نعم وانتم من المقربین, کہ ہاں تمہیں انعام بھی ملے گا اور تمہیں اپنا بہت ہی مقرب بنایا جائے گا, تمہارے بہت قریب رہو گے. بادشاہ کا مقرب بڑی چیز ہے, وہ بادشاہ جو خدائی کا دعوے دار. تو اتنے جوش و خروش سے آئے تھے اور فرعون سے انعام لینے کی تمنائیں لے کر آئے تھے, لیکن جب آنکھیں کھلی اور موسیٰ علیہ السلام کو معجزہ دیکھا تو سارے کے سارے سجدے میں گر گئے کہ آج ہمارے سامنے حقیقت کھلی, اور کہہ دیا آمنا بربی موسیٰ و ہارون, ہم موسیٰ اور ہارون کے پروردگار پر ایمان لے آئے. اور موسیٰ و ہارون کا نام اس لیے لیا کہ اگر صرف اتنا کہتے کہ آمنا باللہ یا آمنا بربنا تو اس فرعون کو یہ مغالطہ ہو سکتا تھا کہ یہ میرے بارے میں کہہ رہے ہیں, کیونکہ وہ خدائی کا دعوے دار تھا, میں ہوں خدا, میرے سوا کون خدا ہوتا ہے. تو اگر صرف اتنا کہتے کہ آمنا بربنا, ہم اپنے پروردگار پر ایمان لے آئے, تو اس کے دماغ میں یہ خیال آ سکتا تھا کہ انہوں نے مجھے سجدہ کیا ہے اور میرے یہ مجھ پر ایمان لانے کا اعلان کر رہے ہیں, لیکن انہوں نے صاف صاف کہہ دیا کہ نہیں ہم تم پر نہیں بلکہ موسیٰ اور ہارون کے رب پر, یعنی جس رب کی نشاندہی موسیٰ اور ہارون علیہ السلام نے کی ہے ہم اس پر ایمان لائیں. فرعون ہکا بھکا رہ گیا کہ ابھی تو یہ مجھ سے انعام کا مطالبہ کر رہے تھے اور ابھی انہوں نے یہ سجدہ کر لیا اور موسیٰ اور ہارون کو پیغمبر تسلیم کر لیا, میرے سارا کھیل بگاڑ دیا. تو انہوں نے صاف اس نے اعلان کیا, اب فرعون جیسا انسان وہ اعلان کرتا ہے کہ لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ, کہ اچھا
تم نے میری اجازت کے بغیر یہ حرکت کی ہے، تو میں تم سب کو کیا کروں گا کہ تمہارے ہاتھ پاؤں کاٹوں گا اور تمہیں سولی چڑھاؤں گا اور دنیا تمہارا تماشا دیکھے گی. یہ کون کہہ رہا؟ فرعون، جو خدائی کا دعوے دار ہے، جس کے پاس فوج، زبردست فوج ہے، اتنی زبردست فوج ہے جو ان بیچاروں کے پاس کچھ بھی نہیں، ان کے سے کہہ رہا ہے کہ تمہیں میں اسے ڈالوں گا. تو مگر جب ایمان دل میں گھر کر جاتا ہے، جب ایمان کی بشاشت اور ایمان کا نور دل میں داخل ہو جاتا ہے، تو پھر کسی ظالم کے ظلم کی پرواہ نہیں ہوا کرتی. کیا جواب دیا انہوں نے؟ کہ ایک جگہ قرآن کریم میں آیا کہ انہوں نے یہ جواب دیا کہ تم نے مجھ ہمیں جس جادو پر مجبور کیا تھا، تو آج ہم پر اس کی حقیقت کھل گئی. فقض ما انت قاض، تو جو تمہیں فیصلہ کرنا ہو کر لو. انما تقضی ہذہ الحیات الدنیا، جو کچھ تم فیصلہ کرو گے دنیا سے متعلق ہوگا. زیادہ یہ کرو گے کہ ہمارے ہاتھ پاؤں کاٹ دو گے، ہمیں سولی چڑھا دو گے، لیکن یہ سارا فیصلہ دنیا. لنوسرک علی ما جاءنا من البینات والذی فطرنا فاقض ما انت قاض انما تقضی ہذہ الحیات الدنیا. اور دوسری جگہ قرآن کہتا ہے کہ انہیں یہ کہا کہ لا غیر انا الی ربنا منقلب. کہ اگر چڑھا بھی تو تم مجھے چولی پر، ہمیں چولی پر کچھ پرواہ نہیں، ہم تو اپنے پرورتگار کے پاس لوٹ کے چلے جائیں گے. آپ انقلاب دیکھیے، جو ذہن کا انقلاب، خیال کا انقلاب، عقیدے کا انقلاب. یا تو دنیا کی حرص ہے کہ ان لنا لاجرا ان کنا نحن الغالبین، اور یا دنیا سے اتنی بے رغبتی اور اتنی بے پرواہی کہ جو چاہو کر لو، ہمیں تو آخرت کا ثواب چاہیے اللہ تعالیٰ کے یہاں. یہ انقلاب آ گیا. اب کیا ہوا؟ یعنی جادوگروں کے ساتھ پھر باقی اس نے معاملہ کیا یا نہیں کیا، اس کے بارے میں روایات مختلف ہیں. لیکن بہرحال اس سے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی حقانیت لوگوں پر واضح ہو گئی. اب جب حقانیت واضح ہو گئی، تو چونکہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پورے بنی اسرائیل کے گویا ایک طرح سے سردار تھے، اس واسطے فرعون کو یہ تو اللہ تعالیٰ نے اس کے دل سے میں رعب پیدا کر دیا موسیٰ علیہ السلام کا، اس درجے میں ورنہ چاہتا تو کیا تھا، قتل کر دیتا موسیٰ علیہ السلام کو بھی، ہارون علیہ السلام کو بھی. لیکن اللہ نے روب تاری کیا اور قتل نہیں کر سکا. لیکن جو لوگ موسیٰ علیہ السلام کی جماعت میں داخل ہو رہے تھے، موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لا رہے تھے، ان پر ظلم و ستم ڈھانے شروع کر دیے، ان کو طرح طرح سے تکلیفیں پہنچانی شروع کر دیں. جو بھی ایمان لانے کے لیے آتا تھا اس کو تکلیف پہنچاتا تھا. تو قرآن کریم نے اس کا ذکر فرمایا ہے کہ فما آمنا لموسا الا ذریت من قومہ، کہ شروع میں ایسا ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے بہت تھوڑے تھے، اس واسطے کہ وہ فرعون سے ڈرتے تھے کہ اگر ہم ایمان لائیں گے تو ہمیں تکلیفیں پہنچیں گی. تو بہت تھوڑے لوگ ایمان لائے تھے، اور جو لائے بھی تھے وہ ہر وقت اس خدشے میں تھے کہ کسی وقت بھی ہم پکڑ لیے جائیں گے، ہمیں نشانہ بنایا جائے گا، ظلم و ستم کا نشانہ بنایا جائے گا. لیکن پھر بالآخر پورے بنی اسرائیل اسلام میں داخل ہوئے. اب ان کی حالت یہ تھی کہ اگر وہ باہر نکلتے تو فرعون کے لشکر اور فرعون کے سپاہی ان کا پیچھا کرتے، ان کو تکلیفیں پہنچاتے،
تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے ان کو یہ حکم دیا کہ اجعلوا بیوتکم قبلہ، کہ تم اپنے گھروں کو قبلہ بنا لو. کیا مانا؟ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں حکم یہ تھا کہ نماز یا عبادت یہ کسی خاص جگہ متعین ہوتی تھی، مسجد کی، جو جہاں عبادت ادا کی جا سکتی. ہماری رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں تو یہ حکم ہے، جعلت لی الارض مسجدا، کہ آپ نے فرمایا کہ میرے لیے ساری زمین مسجد بنا دی گئی ہے، یعنی جہاں بھی موقع ملے آدمی نماز پڑھ لے. ضروری نہیں کہ کسی باقاعدہ بنی ہوئی مسجد کے اندر جا کر نماز پڑھے، لیکن موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں یہ حکم تھا کہ عبادت کرنی ہے تو خاص مسجد میں جا کر کرو. یہاں تک کہ جب ان کا وہ جو میدان 30 کے اندر 40 سال گزرے ہیں، اس میں بھی ایک خیمہ چلا کرتا تھا ساتھ عبادت کے لیے، جہاں پر بھی پڑاؤ ڈالتے تو وہاں ایک خیمہ بنا لیتے تھے اور یہ وہ نماز مسجد کے قائم مقام ہوتا تھا، تو وہاں اس خیمے کے اندر سب عبادت کرتے تھے. اصل حکم یہ تھا کہ مسجدوں میں جا کر عبادت کرو، لیکن چونکہ باہر نکلنا ان لوگوں کے لیے مشکل ہو گیا تھا، فرعون کے ہرکارے ہر جگہ موجود تھے جو ان پر ظلم و ستم ڈھاتے تھے، اس لیے اللہ تعالی نے حکم دیا وجعلوا بیوتکم قبلہ، اپنے گھروں کو قبلہ بنا لو، یعنی گھروں میں عبادت کرو، گھروں کے اندر بھی ایک عبادت کی جگہ بنا لو، وہاں پر عبادت کیا کرو، باہر نکلنے کی ضرورت نہیں. یہ حکم آ گیا. اب ایک ایسی حالت میں زندگی گزار رہے ہیں بنی اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار، کہ ہر وقت فرعون کا خوف مسلط ہے اور فرعون کے ظلم و ستم کی وجہ سے باہر نہیں نکل سکتے، اور اس نے غلامی کے شکنجے میں جکڑا ہوا ہے. اس موقع پر بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام نے اور ان کے پیروکاروں نے یہ دعا فرمائی، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، کہ ہمارے پروردگار ہمیں ظالموں کا تختہ مشک نہ بنائیے، ہمیں ایسی آزمائش میں مبتلا نہ کیجیے کہ جس کے ذریعے ظالم قوم ہم پر غالب آ جائے اور ہم اس کے ظلم و ستم کا شکار بنے رہیں. ونجنا برحمتک من القوم الكافرین، اور ہمیں ان کافر لوگوں سے ہمیں نجات عطا فرما. تو دیکھو، ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب کسی دشمن سے کا مقابلہ ہو تو اصل بات جو آپ دنیا میں سمجھی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ بھئی اس کی تدبیریں سوچی جائیں، کچھ اسلحہ جمع کیا جائے، کچھ لشکر تیار کیا جائے اور پھر اس لشکر کے ذریعے مقابلہ کیا جائے میدان جنگ کے اندر. لیکن بنی اسرائیل ویسے ہی دبے اور پسے ہوئے تھے فرعون کے ظلم کی وجہ سے، ہتھیار کہاں سے لائیں، اتنی بڑی جمعیت کہاں سے لائیں جو ان کے فوج سے ٹکرا سکے. تو دوسرا طریقہ اختیار کیا اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنے کا کہ ہمارے پروردگار اس حالت میں ہیں، ہم کچھ کر نہیں سکتے، بے وسیلہ ہیں، ہمارے پاس اسباب نہیں ہیں، تو آپ ہمیں ان کا تختہ مشک نہ بنائیے ان ظالموں کا، اور ہمیں ان سے نجات عطا فرما دیجیے. اب یہ اس دعا کا وظیفہ بنا لیا ہوں، اس دعا کا وظیفہ بنا لیا، یعنی وقت چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یہ دعا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے، یا اللہ نکال دے ہمیں اس مشکل سے، یا اللہ ہمیں اس مشکل سے نکال دے، ہمیں ظالموں کے ظلم سے نجات دے دے، ہمیں کافروں کے قوم سے نجات دے دے. یہ دعا چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یہ دعا کا وظیفہ بنا لیا. تو باری تعالیٰ نے پھر اپنی قدرت اور رحمت کا کرشمہ دکھایا کہ ایک موقع پر کہہ دیا کہ تم اپنی ساری قوم کو لے کر باہر نکل چلو. نکلے
فرعون نے پیچھا کیا، اتنی بڑی فوج موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کا پیچھا کر رہی ہے، یہاں تک کہ دوڑتے دوڑتے آگے دوڑتے دوڑتے سامنے سمندر آ گیا. اور سمندر سے کیسے جائیں؟ تو اس وقت میں بنی اسرائیل نے جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی تھے ان میں سے بعض لوگوں نے کہا کہ لیجیے لو بھائی، ہم تو انا لمدرکون، ہم تو دھر لیے گئے، مطلب یہ آگے سمندر ہے اور پیچھے فرعون کا لشکر ہے، تو کوئی راستہ نہیں ہے تو بچنے کا. قرآن کریم فرماتا ہے کہ اس وقت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کلا انما ربی سیہدین، ہرگز نہیں، میرے ساتھ میرا پروردگار ہے، وہ مجھے صحیح راستہ دکھائے گا، راستہ نکالے گا. سمندر بھی اس کے قبضے میں، زمین بھی اس کے قبضے میں، فرعون بھی اس کے قبضے میں، فرعون کے لشکر بھی اس کے قبضے میں. تو پھر کرشمہ کیا ہوا؟ وہی عصا جو پہلے اژدہا بنا تھا، اس کے بارے میں کہا کہ آپ یہ عصا جو ہے سمندر پر ماریں. سمندر پر مارا تو سمندر دو قسموں میں منقسم ہو کر سیدھا خشکی کا راستہ بنا، اور اس خشکی کے راستے سے موسیٰ علیہ السلام اور سب پار اتر گئے. فرعون نے دیکھا کہ خشکی کا راستہ ہے، تو لو چلو میں بھی چلوں. وہ آیا، اس میں جب پورا لشکر سمندر کے بیچوں بیچ پہنچ گیا خشکی کے اندر، اللہ تعالیٰ سمندر کو ملا دیا اور فرعون ڈوبنے لگا. ڈوبتے وقت میں اس نے پکارا کہ اب آواز دی کہ میں ایمان لے آیا، موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لے آیا. تو قرآن کہتا ہے کہ اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آل آنا وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین، اب ایمان لاتے ہو جبکہ ساری زندگی تم نے نافرمانی میں گزاری اور فساد پھیلانے میں گزاری. لہذا اب چونکہ جب اللہ تعالیٰ کی سنت یہ ہے کہ اللہ بچائے اللہ تعالیٰ عبادت رکھے، جب عذاب آنکھوں کے سامنے آ جائے اس کے بعد توبہ قبول نہیں ہوتی. توبہ اس وقت تک قبول ہوتی ہے جب تک کہ آدمی کے سامنے عذاب آنکھوں کے سامنے نہ آ جائے یا موت بالکل آنا کھڑی ہو. تو اب تمہارا ایمان معتبر نہیں، لہذا اتنا کریں گے فلیوم ننجی کا بھی بدنی کا لتکون لمن خلفک آیا، کہ آج ہم تمہارے بدن کو محفوظ رکھیں گے تاکہ تم اپنے بعد آنے والوں کے لیے عبرت کا نشان بن جاؤ. تو پرانے جو ہمارے مبصرین ہیں وہ فرماتے ہیں قرآن کریم کی اس آیت کی تفسیر میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون کی لاش کو اس طرح محفوظ رکھا کہ وہ اوپر آ گئی اور سب لوگوں نے اس کو دیکھا کہ یہ فرعون ہے جس کا یہ حشر ہوا ہے. لیکن ابھی کچھ عرصے پہلے، تقریباً 60-70 سال پہلے یا اس سے بھی کچھ زیادہ، فرعون کی لاش مل گئی. اور اب بھی قاہرہ کے عجائب گھر میں وہ محفوظ ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی. قرآن نے کہا تھا آج میں تمہارے بدن کو نجات دوں گا تاکہ تم بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت بن جاؤ. تو اس کا نظارہ آج بھی قاہرہ جا کر کوئی شخص دیکھ سکتا ہے. تو بتلانا یہ تھا کہ یہ دعا جو ہے یہ معمولی چیز نہیں. اس وقت جبکہ کوئی وسیلہ نظر نہیں آ رہا، کوئی سبب نظر نہیں آ رہا، ہر طرح کے وسائل منقطع ہیں اور فرعون کا جبر و ظلم جاری ہے، اس وقت میں اس کا وظیفہ بنا لیا، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللہ تعالیٰ نے اس کے ذریعے اپنی رحمت اور قدرت کا اتنا بڑا معجزہ دیا. تو یہ دعا ایسی بنا
بتائی گئی ہے. اللہ تعالیٰ جو یہ واقعات بتاتے ہیں نا, بار بار موسیٰ علیہ السلام کا ذکر آ رہا ہے, مختلف پیغمبروں کا آ رہا ہے, اور اس کے اندر جو واقعات پیش آئے ہیں ان کی تفصیل بتائی جا رہی ہے. یہ محض کوئی تاریخ بتانے کے لیے نہیں, قصہ کہانی کہنے کے لیے نہیں, بلکہ اس لیے تاکہ اس سے ہمیں سبق ملے. تو سبق یہ ملا کہ جب انسان کے ظاہری اسباب کے لحاظ سے انسان ہر طرح مجبور ہو جائے, کوئی راستہ اس کو نظر نہ آ رہا, تو واحد علاج یہ ہے کہ اپنے پروردگار کی طرف رجوع کرو اور اس سے مانگو. مانگتے رہو, مانگتے رہو, مانگتے رہو, مانگنے کو آپ کو اپنا وظیفہ بنا لو, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے راستہ کھول دیں گے. اب دیکھو اس وقت ہماری حالت بھی ایسی ہے, اگر دیکھا جائے تو پورے عالم اسلام تقریباً اسی آزمائش میں ہے جس آزمائش میں موسیٰ علیہ السلام کی قوم تھی. اس وقت مقابلے میں فرعون تھا, ظلم کرنے والا وہ تھا, اور اسی کے ظلم و ستم میں بنی اسرائیل پسے ہوئے تھے اور کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا. آج اگر ہم اپنے حالات پر غور کریں, عالم اسلام کے حالات, اپنے ملک ہی پر نہیں, ملک سے باہر مصر میں کیا ہو رہا ہے, شام میں کیا ہو رہا ہے, لیبیا میں کیا ہو رہا ہے, افغانستان میں کیا ہو رہا ہے, کشمیر میں کیا ہو رہا ہے, فلسطین میں کیا ہو رہا ہے, جتنا عالم اسلام ہے وہ سارا کا سارا اس عظیم فتنے میں مبتلا ہے. کیا مبتلا ہے؟ کہ جو کافر طاقتیں ہیں, غیر مسلم طاقتیں ہیں, وہ چاہے یہودیوں کی ہو یا عیسائیوں کی ہو یا دہریوں کی ہو, وہ سارے عالم پر ایک ان کا غلبہ ہے, اور وہ صرف براہ راست ظلم کرنے کے بجائے ریاستوں سے اور ملکوں سے کھیل رہے ہیں. ہمارے ہاں عالم اسلام میں جو حکومتیں آتی ہیں وہ انہیں کے چشم ابرو کے نشارے پر آتی ہیں, اور انہیں کے مقاصد کو پورا کرتی ہیں. جو ان مقاصد کے راستے میں رکاوٹ بنتا ہے اس کو نشانہ عبرت بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. کبھی بہت سی جگہوں پر تو براہ راست جنگ کے ذریعے حملہ ہے, جیسے فلسطین میں کہ یہودی ہر وقت مسلمانوں کو نشانہ بنا رہے ہیں, اور کہیں دوسرے حربوں سے مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب دوسروں کو اپنا اقتصادیات میں, مالیات میں اپنا غلام بنایا ہوا ہے, کوئی ملک ان کی دسترس سے باہر نہیں ہے, اور وہ جو چاہتے ہیں وہ ہمارے معاشرے کے اندر وہ کرتے ہیں. انتخابات بھی ہوتے ہیں بظاہر دیکھنے کو عالم اسلام کے اندر, لیکن حقیقت میں پیچھے جو قوتیں کار فرما ہیں وہ ان ظالم قوموں کی ہیں. ہر انسان سمجھتا ہے کہ بھائی جو کچھ ہو رہا ہے وہ امریکہ کے کہنے پر ہو رہا ہے اس کے. تو یہ حالت ہماری جو ہے, بظاہر ہم آزاد ہیں, یعنی ریاستیں مسلمانوں کی آزاد ہیں بظاہر, وہ کسی کے زیر نگی نہیں, لیکن حقیقت میں غلامی کا طوق ان کے گردنوں میں پڑا ہوا ہے, یا سیاسی غلامی کا یا اقتصادی غلامی کا طوق ہمارے گلے میں پڑا ہوا ہے. ہم اپنے صبح کی شام کی زندگی میں ہمیں پتہ ہی نہیں لگتا, لیکن ہم میں سے ہر شخص جو ہے وہ کروڑوں کا مقروض ہے ان قوموں کا, اور اس سے نکلنے کا راستہ
آسان نہیں معلوم ہوتا. اب بیچارے عوام کیا کریں؟ ان کو پتا ہے کہ ہمارے ساتھ کیا کھلواڑ ہو رہی ہے, ان کو پتا ہے کہ ہمارے اوپر یہ غیر ملکی طاقتیں ہمارے اوپر حکمران ہیں, وہ بیچارے کیا کریں. تو اس میں افسوس یہ ہے کہ ہم لوگ اس کے اوپر باتیں تو بہت کرتے ہیں, تبصرے بھی بہت کرتے ہیں, لوگوں کے اخبارات میں تبصرے بھی آ رہے ہیں, تقریریں بھی ہو رہی ہیں, اور لوگ افسوس کا بھی اظہار کر رہے ہیں, لیکن جو اصل کرنے کا کام ہے وہ اس کی طرف ہم متوجہ نہیں. وہ کیا ہے؟ اپنے پروردگار کو پکار, یا اللہ ہم اس مصیبت میں پھنس گئے, یا اللہ ہمیں اس نظام سے نجات دے, ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتک من القوم الکافرین. ارے اللہ میاں کو پکارو جو ان ساری طاقتوں کا سے بڑھ کر طاقتور ہے, اس کو پکارو, اس کی طرف متوجہ ہو, اس کی نافرمانی چھوڑو, اس کے حکم پر عمل کرو, اس کے حکم کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرو, اور یہ کہتے رہو کہتے رہو کہتے رہو, اس کو وظیفہ بناؤ. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتک من القوم الکافرین, یہ تمہاری زبان پر چڑھا ہوا ہو, یہ پڑھی ہوئی ہو یہ دعا. تو اگر بندہ اپنے پروردگار کی طرف متوجہ ہوتا ہے تو پھر اس کی رحمتوں کے دروازے کھلتے ہیں. ہم آج اور سب کچھ کرتے ہیں لیکن اپنے رب کو اس طرح پکارتے نہیں جیسے پکارنا چاہیے, جیسے اس کا وظیفہ بنانا چاہیے. اگر ہر فرد, ہمارے ملت کا ہر فرد وہ اپنے اللہ کو پکارتا ہے, پکارے, نافرمانی چھوڑے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے, تو ممکن نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قبول نہ کرے. اگر قبولیت نہیں ہوتی تو اس کی وجہ خود حدیث میں آئی ہے کہ باوقات لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ انہوں نے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں, ان کے کپڑے گندے ہیں, ان کے بال بکھرے ہوئے ہیں, عاجزی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو پکار رہے ہیں, یا ربی یا ربی یا ربی, لیکن ان کا کھانا حرام, ان کا پہننا حرام, انہوں نے جو کھانا کھا رہے ہیں وہ حرام کا کھانا کھا رہے ہیں, اور جو لباس پہن رہے ہیں وہ حرام کی آمدنی سے پہن رہے ہیں. فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لَهُ الدُّعَا, تو ایسے چس کی دعا کیسے قبول ہوگی کہ جو لقمہ کھا رہا ہے وہ حرام ہے, حرام پیسے سے حاصل کیا ہوا ہے, جو لباس پہن رہا ہے وہ حرام ہے, حرام پیسے سے اس نے کمایا ہوا ہے, رشوت سے, سود سے, قمار سے, بدعنوانی سے, کرپشن سے, اور کسی اور ناجائز طریقے سے کمایا ہوا ہے اس نے مال, اور وہی کھا رہا ہے صبح شام. تو بتاؤ کہتے ہیں کیسے اللہ تعالیٰ اس کی دعا مانگے قبول کرے گا, جب ایک طرف وہ نافرمانی پر کمر باندھے ہوئے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی پر کمر باندھے ہوئے ہیں, اور اس کو یہ بھی خیال نہیں کہ جو لقمہ میرے اپنے پیٹ میں لے جا رہا ہوں یہ در حقیقت آگ کے انگارے ہیں. ان الذین یاکلون اموال الیتام ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا, کہ وہ جو ظلم سے پیسہ کماتے ہیں اور ظلم سے کھانا کھاتے ہیں, یتیموں کا مال ظلم سے زبردستی لے کر, تو وہ جو کچھ کھا رہے ہیں وہ در حقیقت آگ کے انگارے ہیں جو ان کے پیٹ میں جا رہے ہیں. یہ صرف یتیموں کے مال کی بات نہیں ہے, جو بھی کوئی گناہ کے ذریعے کمائے, جھوٹ بول کر کمائے, دھوکہ دے کر کمائے, رشوت دے کر کمائے, رشوت لے کر کمائے, وہ سب آگ کے انگارے ہیں. تو آگ کے انگارے تو خود بھر رہا ہے, کہتا ہے یا اللہ مجھے ان ظالموں سے نجات دے دے, ظالم تو خود بنا ہوا ہے, پھر کیسے نجات ملے. لیکن جن کو اللہ تبارک و تعالی نے
ان چیزوں سے محفوظ رکھا ہے، یعنی وہ حرام کاری نہیں، حرام خوری نہیں کرتے. جو کچھ اللہ تعالیٰ حلال طریقے سے دے دیتا ہے اس پر قناعت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی جیسے لوگوں میں اور کثرت پیدا کرے، اور کثرت سے ایسے لوگ پیدا ہوں. کثر اللہ امثالہم. ان کا کام یہ ہے کہ وہ یہ دعا مانگے، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. یہ دعا مانگے اور مانگتے رہیں تو کچھ بعید نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سے یہ عذاب دور فرما دے. حضرت ذنون مصری رحمت اللہ علیہ بڑے درجے کے اولیاء اللہ میں سے ہیں، ان کے بارے میں یہ منقول ہے کہ ایک مرتبہ ان کی بستی پر قحط پڑ گیا. قحط پڑ گیا، بارش نہیں ہو رہی، قحط کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں. تو جا کر لوگوں نے حضرت ذنون مصری رحمتہ اللہ علیہ سے کہا کہ حضرت ساری قوم پریشان ہے قحط کی وجہ سے، تو کچھ ایسی تدبیر بتائیے کہ یہاں سے ہم اس قحط سے نکل جائیں اور پانی کی قلت ہماری ختم ہو جائے. تو حضرت ذنون مصری نے فرمایا کہ بھئی میں اس کا واحد علاج یہ ہے میرے نزدیک کہ میں بستی سے چلا جاؤں، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کچھ آ رہا ہے یہ میرے گناہوں کی وجہ سے. ذنون مصری جو بڑے بڑے اولیاء اللہ کے سرتاج ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ شاید یہ جو کچھ ہو رہا ہے میرے گناہوں کی وجہ سے ہو رہا ہے، میں چلا جاؤں گا تو شاید اس قوم کے اوپر رحم آ جائے اللہ تعالیٰ کو. تو ہر شخص یہ سمجھے، بھائی ذنون مصری یہ سمجھ رہے ہیں، تو ہم میں سے ہر شخص کو سمجھنا چاہیے کہ شاید یہ کچھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ میری وجہ سے ہو رہا ہے، میرے گناہوں کی وجہ سے، میری خطاؤں کی وجہ سے، میری نافرمانیوں کی وجہ سے. تو اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرے، اور توبہ استغفار کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرے کہ ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللہ تعالیٰ جو فضل و کرم سے ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے وظیفہ بنائیں اس کو. تو کچھ بھائی نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے یہ مصیبت اٹھا دے. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.